सूरत 3 आप तफसीर इब्न कसीर उठाएं तो इमाम इब्न कसीर ने इस आयत की तफसीर में लिखे जो मैंने खुतबे में पढ़ी है। फरमाया वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन व हाज़ल बलदिल अमीन। फरमाया यहाँ 3 आयात हैं और इन 3 आयात में रब ने 3 बातें करके 3 नबियों का तज़किरा किया। वत्तीन वज़्ज़ैतून का माना इंजीर और जैतून का फल है। वतूर सीनीन का माना तूर सीना का मिस्र वाला पहाड़ है। वहाज़ल बलदिल अमीन का माना हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर मुबारक है। एक रिवायत में मक्का, एक रिवायत में मदीना, दोनों मुराद हैं। तो फरमाया क्या मतलब, ये 3 शहरों की बात क्या? कवत्तीन वज़्ज़ैतून कह के रब ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने की बात की है कि जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे साथ जैतून का दरख्त था, वहाँ इंजीर लगी हुई थी। ये खूबसूरत सरज़मीन बैतुल मुक़द्दस की बात फरमाई। वतूर सीनीन ये मिस्र की बात फरमाई जहाँ अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबुव्वत अता फरमाई। और वहाज़ल बलदिल अमीन कहकर रसूलुल्लाह के मदीना तैयबा की बात फरमाई। 3 आयात में 3 नबियों की बात रब्बे करीम ने फरमाकर ये बात समझा दी, बतला दी, लोगों को ईमान का हिस्सा बनवा दिया कि लोगों ये तीनों सरजमीनें तुम्हारे लिए ईमान के दर्जे में मुक़द्दस भी है, मुक़द्दम भी है। इसलिए हम तमाम चीज़ों को बेहतर मानते। हमारे लिए बैतुल्लाह भी आला, हमारे लिए रोज़ा रसूलुल्लाह भी आला, हमारे लिए बैतुल मुक़द्दस भी आला। हदीस पाक में जो रसूलुल्लाह की मस्जिद में मदीना तैयबा में नमाज पढ़े 50,000 नमाज का सवाब, जो बैतुल मुक़द्दस में नमाज पढ़े 50,000 नमाज का सवाब, और जो बैतुल्लाह में पढ़े 1,00,000 नमाज का सवाब। मैं तो रब से कई मरतबा बैतुल्लाह शरीफ का दरवाज़ा पकड़ के मांगा कि अल्लाह आफ़ियत के साथ अपने घर में लाए, आप आफ़ियत के साथ रसूलुल्लाह के दर अक़दस पे लाए। ए अल्लाह हमें आफ़ियत के साथ बैतुल मुक़द्दस की ज़ियारत और नमाज भी अता फरमा। मेरे दोस्तों, मेरी ये पूरी बात करने का मतलब, मैंने कहा ना मैं बड़े बोझल कदमों से गुफ्तगू करने आया हूँ, मैं बड़ी दुखी दिल के साथ। आज पूरी दुनिया है कुफर इसराइल जैसे खबीस मुल्क की पुष्ट पे ठहरी है और फ़लस्तीनियों को निहत्था करके इतने सालों से मारने की कोशिश है और हम लोगों की कान तक जू भी नहीं रेखती। मैं एक बात पूछता हूँ, मुझे बताएं, हदीस में नहीं है कि पूरे मुसलमान एक जिस्म की मानद है कि अगर सर को तकलीफ हो तो पूरे जिस्म तकलीफ महसूस करे? और फ़लस्तीनी अगर उस जगह को छोड़ दे, नुकसान तो पूरे अहले इस्लाम का है। वो सिर्फ उनकी सरजमीन तो नहीं है, ये तो मुसलमानों की मुश्तरका सरजमीन है। उनने तो इस्लाम के विरसे की हिफाजत रखी है। यार उन बहादुर माओं को सलाम है। हमारे एक मदरसा अरबिया रेवंड, तबलीगी जमात के मदरसा रेवंड के एक आलिम दीन है, यहाँ से पढ़ के गए फ़लस्तीन के। आज उन्होंने जो 2 वजाहतें की हैं ना, यकीन माने मेरे तो आंखों में आंसू आ गए। पहले उन्होंने फरमाया कि ये जो दुनिया में मशहूर है ना कि जो हमास वहाँ की मुजाहिदीन की तंजीम है, उसका असल नाम है हरकतुल मुकाविमतुल इस्लामिया। फरमाया ये तंजीम के ऊपर इल्ज़ाम है कि ये अहले तशी हैं, का 1000% झूठ है, ये सारे अहले सुन्नत वल जमात सुन्नी मुसलमान हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इख़वान, खुदा की बख्शिश में वाज़ेह तौर पर इस बात से इनकार करता हो कि हमास शिया है। हमास की पूरी तहरीक सुन्नी है और इसमें एक भी शिया नहीं है और उन पर शिया मजहब का इल्ज़ाम लगाना मुनाफिकीन की तरफ से इन पर बुहतान है। इस आपके भाई शेख महमूद अल हनफी फ़लस्तीन में रहता हूँ, शहर गाज़ा में रेवंड की तालिब इल्म था, 2000 से फारिग है। मैं भी आलिम हूँ, हाफिज हूँ। ये मेरा शहादा कि हमास वालों में से कोई शिया नहीं है, सब सुन्नी है। और दूसरा उन्होंने एक वीडियो दिखाई, चेहरे पे नकाब पहने एक लड़का मीडिया के साथ गुफ्तगू कर रहा है, वो फ़लस्तीनी है। उसकी वालदा पीछे से आई है और आके कहने लगी कि चेहरे को क्यों छुपाया, शहादत मिलेगी, अगर तू शहीद हो जाएगा तो तेरी माँ कल क़यामत में शहीद की माँ कहलाएगी। खुद आई और अपने बेटे के मुंह से वो निकाब उतार दिया।
یہ اس جیسی بہادر ماؤں نے وہاں بہادر بیٹے جنے۔ میرے ساتھیوں، آج وہاں 500 کے لگ بھگ معصوم بچے ہیں جو شہید ہو چکے ہیں، یہ پچھلے 3 دن میں 500 کے لگ بھگ، اور 1400 سے زائد میڈیا رپورٹ کر رہا ہے وہاں کے بڑوں کے شہداء کی تعداد۔ اور اسرائیل جیسے خونخوار درندے نے وہاں پر بم مارے ہیں جسے ہسپتال کہتے ہیں، وہاں پر بم مارے ہیں جسے اسکول کہتے ہیں، وہاں پر بم مارے ہیں جسے امن کا ہیڈ کوارٹر کہتے ہیں۔ یہ جنگی اصولوں کی خلاف ورزی ہے، لیکن کوئی ملک اس پہ کیا احتجاج کر رہا؟ یہ کل کی بات ہے، امریکہ نے اپنے فوجی بھیجے اور غزہ میں بھیجے۔ یہ غزہ وہ سرزمین ہے جہاں حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش ہے۔ اسقلان وہ زمین ہے جو اس بارڈر پہ جہاں حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کا مسکن اور مولد ہے۔ انہیں فوجی بھیجے اور کھلا کھلا کہا ہے کہ ہم اسرائیل کے ساتھ ٹھہرے ہیں۔ کیا ہم مسلمان ملکوں کی ہمت مر گئی ہے؟ یہ پوری عرب دنیا موجود ہے، یہ باقی تو چھوڑیں، ہمارا ملک ایٹمی طاقت، ہمارا ملک اسلامی نام پہ، اسلامی کلمے پہ بنا ہوا موجود ہے۔ ہم نہیں بات کر سکتے کہ ہم فلسطین کے ساتھ ٹھہریں، ہم نہیں اپنے وہاں پر افرادی قوت بھیج سکتے۔ ہم من حیث القوم اس وقت بزدل بن چکے ہیں۔ کیا حدیث پاک میں یہ نہیں فرمایا کہ جب تک وہاں سرزمین امن میں رہے گی، مسلمان امن میں رہیں گے، اور ارض مقدس میں اگر فساد پھیل گیا، اہل اسلام میں فساد پھیل جائے گا۔ اور میرے ساتھیوں، میں ایک جملہ سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، یہ رات کی بات ہے۔ ایک میرے شاگرد نے مجھ سے پوچھا کہ حضرت، یہ فلسطین کے مقابلے میں اسرائیل کی لڑائی ہے تو ہم اسرائیل کو تسلیم کیوں نہیں کرتے؟ وجہ کیا ہے؟ ہمیں کر لینا چاہیے نا، ایک ملک ہے، باقی کافر ملکوں کو ہم نے تسلیم نہیں کیا ہوا، انڈیا کو کیا، فلاں کو کیا، فلاں کو کیا۔ تو میں چاہتا ہوں کہ میں اس کی ضروری وضاحت آپ کی خدمت میں پیش کروں، تاکہ میرے نوجوان کو پتہ چلے کہ فلسطین اور اسرائیل کا معاملہ کیا ہے اور اسے تسلیم ہم کیوں نہیں کر رہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے 1948 میں سے ناجائز بچہ کیوں کہا تھا، اور آل اسلام کے سینے میں خنجر لگنے کی بات کیوں کی تھی، اور آج تک ملک پاکستان کے پاسپورٹ پہ یہ بات کیوں لکھی ہوئی ہے کہ سوائے اسرائیل کے لیے پوری دنیا میں کارآمد ہے، اسرائیل پہ اس پہ نہیں جا سکتے آپ۔ وجہ سنیں میرے نوجوانوں، آج تاریخ آپ بھول بیٹھے ہیں، اسرائیل نام کا اس دھرتی پہ کوئی ملک موجود نہیں ہے، یہ تو غاصب لوگ ہیں، یہ تو فلسطین ملک ہے۔ فلسطین میں یہودی آئے جرمنیوں سے مار کھا کے، جب جرمنی میں مار کھا کے آئے، ادھر انہیں اپنی کالونی بنائی، اپنی زمین خریدی، میرے عرب مسلمان فلسطینی بھائیوں سے اپنی زمین خرید لی، تو زمین دے دی گئی، بیچ دی گئی۔ یہ زمین خریدتے گئے کالونیاں بنا لی، اور کالونی پہ اپنے بندوں کو رہائش دے دی۔ تو کوئی ایشو نہیں ہے، دنیا میں لوگ جاتے ہیں، پراپرٹی خریدتے بھی ہیں، لیز پہ بھی ملتی ہے، ملکیت پہ بھی ملتی ہے۔ لیکن ایک عرصہ گزرا، جب یہ بڑی طاقت میں آ گئے تو اسی کو ملک ڈکلیئر کر کے انہیں اسرائیل بنا لیا۔ یہ کوئی اس دھرتی پہ ملک نہیں ہے کہ ان کا کوئی اپنا ملک ہے، کوئی اپنی کنٹری ہے، کوئی اپنا علاقہ ہے۔ یار کل میرے گھر میں کوئی آئے اور میرے گھر میں ایک جگہ اس کو میں بیچ کے دے دوں، وہ اپنی ریاست ڈکلیئر کر لے، اس سے بڑی غداری اور کیا ہوگی؟ اور آج ہم اس کے توپ طوفانچے کی وجہ سے، اب ہم اس کے جنگی ہتھیاروں کی وجہ سے یہ ڈھیر ہو جائیں اور ہم اس کو تسلیم کر لیں۔ اس لیے عرب دنیا کی اکثریت نے بھی تسلیم نہیں کی اور پاکستان نے بھی تسلیم نہیں کی۔ یہ اسے رات میں نے بات بتائی، وہ لڑکا کہتا استاد جی اچھا ہم نے سمجھا اسرائیل ایک ملک ہے، میں نے کہا مسلمانوں کی کالونی خریدی اور اس پہ اپنا ملک بنا لیا، اسے ملک کہتے ہیں؟ یہ سیاست ہوتی ہے؟ تو مسلمانوں میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، 2-3 باتیں کرتا ہوں۔ نمبر 1، ہم لوگ آج اقوام متحدہ کی پابندیوں میں بیٹھے ہیں، ہم لوگ ویزاز کی پابندی میں، ہم بغیر ویزا بغیر پاسپورٹ کے سفر نہیں کر سکتے، سفر کریں تو اپنے ساتھ سوئی بھی نہیں لے جا سکتے۔ میں نے 3 بر اعظم کے سفر کیے ہیں، میں بہت اچھی طرح کے معاملات جانتا ہوں، میں دنیا کے کئی ملک گھوما ہوں، آپ ایک سوئی بھی ساتھ نہیں لے جا سکتے۔ سوئی تو چھوڑیں، اگر 50 mm سے زیادہ آپ کے پاس صرف باڈی سپرے ہو تو آپ وہ بھی نہیں لے جا سکتے۔ تو ہم فلسطینیوں کی مدد میں کہاں تک جائیں گے؟ لیکن من حیث القوم جو ہم کر سکتے ہیں تو ہم 3 کام ہیں جو میری نظر میں ہم کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلی بات ہے کہ ہم یہاں بیٹھے ان کے لیے دعائیں تو کر سکتے ہیں نا، ہم یہاں بیٹھے ان کے لیے دعائیں تو کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسلمانوں پر اس طرح کی آفت کو دیکھتے تو خطبہ جمعہ میں حضور علیہ السلام قنوت نازلہ پڑھتے تھے۔
آج میری کوشش ہے میں انشاءاللہ خطبہ جمعہ میں قنوت نازلہ خطبہ بھی پڑھوں گا، قنوت نازلہ بھی پڑھوں گا۔ اس کے اوپر آپ نے آمین کہنا ہے، وہ قنوت نازلہ ہم پڑھیں گے۔ اس کو نمازوں میں بھی پڑھنا چاہیے۔ نماز میں جب تک سمجھاؤں نہیں، شروع نہیں کراؤں گا، ورنہ عام بندے کو رکوع اور سجدے کے پتہ نہیں چلے گا، لیکن آج خطبے میں پڑھنا ہے انشاءاللہ، یہ رسول اللہ کی سنت ہے۔ تو ہم دعائیں تو کر سکتے ہیں، یہ پہلا کام۔ ہم مصلی بچھائے بیٹھ کے اللہ سے مانگیں،